نسبت اور ہماری نسبت اور ہمارے مقدر میں یہ عشق عالی محمد تھا جو ہمارے نصیب میں آیا اور اس فرش پر آنے کا سبب جو شخصیت بنی ہمارے ابرار بھائی ابرار بھائی نے جس خلوص کے ساتھ 20 برس قبل اس جشن کی بنیاد رکھی تھی انہوں نے سوچا کہ یہ تھا کہ یہ جشن اتنے اعلیٰ پیمانے پر اور اتنے برس تک چلتا رہے گا اور منعقد ہوتا رہے گا مگر یہ میں اعتراف کرتا ہوں کہ اگر ابرار بھائی کو آپ تمام حضرات اور بالخصوص ہمارے ڈاکٹر گلشن بشنوری کی حیدر بھائی کی معاملت نہ حاصل ہوتی اور پھر دردہ آیا گیا کہ کمیٹی کی معاملت نہ حاصل ہوتی تو شاید اتنا بڑا کام ہوتا نہ کر پاتے لہذا ہم اس جشن میں بارگاہ رب العزت دست پر دعا ہے کہ پروردگار ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ہمیں مزید اس جشن کو عظیم الشان پیمانے پر کرنے کی توفیق عطا فرمائے آئیے اب یہ تبرک کا سلسلہ بھی مکمل ہو گیا ہے تو میں یہ چیز کہتے کی بات کر رہے ہیں قدم رکھنا چاہتا ہوں اور وہ امام ہو یا ملائک ہو جیسا کہ اعلان فرمایا تھا اس برس ہمیں دستیاب ہو سکے
آصف جلال بجنوری کو سننے کے لیے بیتاب رہتا ہے ہندوستان کے باہر کئی ممالک میں آپ تشریف لے جا چکے ہیں اللہ انہیں سلامت رکھے خوب خوب شاعری کرتے ہیں اور محفل کو یقیناً آج بھی نیا رنگ عطا فرمائیں گے تڑھی کلام کے ساتھ حاصل ہے جناب آصف جلال بجنوری ذرا ایک بار استقبال میں ماوت بدن سلوات پڑھیں ہم جب بھی میں اشعار لکھتا ہوں بنام فاطمہ فکر کو الفاظ دیتے ہیں امام فاطمہ
احتشام فاطمہ مثل گنچہ ہے حسن اور مثل گل شبیر ہے مصطفیٰ کے دل پہ تھا قرآن سامت کا نزول کیا کہہ رہے ہیں
شرك و بدعت کی علامتیں چھوڑ کر فاطمہ کے شیخ صاحب شرك و بدعت کی علامتیں چھوڑ کر سیکھیے خیر البشر سے
چھایا آسمان پر واہ جب یزیدی ابر چھایا آسمان پر دین کے گام آیا دین کے ماہ تمام فاطمہ